اوور دی لاسٹ کپل آف ویکس میرے اے لیول ایگزامس چل رہے تھے, اس لیے میں اتنا سوشل میڈیا پہ پریزنس میری نہیں تھی. However, میں بہائنڈ دی سینز اپنی کیمپین کو جو میں نے اس فاسٹ رجیم کے خلاف لانچ کی تھی پچھلے پروٹیسٹ پہ, اس کو جاری رکھ رہا تھا. اور میں نے ایک پلان بنایا جو آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ ہم ابھی اس فاسٹ رجیم کو کیسے ٹیکل کریں گے ایز اوورسیز پاکستانیز. اسی اس فاسٹ رجیم نے ابھی اوورسیز پاکستانیوں کو بھی نشانے پہ ڈال دیا ہے. اور آپ لوگوں کو معلوم ہوئے گا کہ کیسے وائلڈ ریمارکس پی ڈی ایم کی سینئر لیڈرشپ دے رہی ہے اوورسیز پاکستانیز کے خلاف. As overseas Pakistanis, we condemn this. اسی لیے آپ سب سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس سیٹرڈے کو 24th of June 2 PM آپ مجھے جوائن کریں ٹرافالگر اسکوائر کے باہر لندن. اس لیے ہم ٹرافالگر اسکوائر سے ایک مارچ کریں گے اور یہ مارچ اینڈ ہوئے گا ایون فیلڈ ہاؤس کے باہر. ہم نے ابھی اس فاسٹ رجیم کو انٹرنیشنل ایکسپوز کرنا ہے جیسے میں نے وعدہ کیا تھا پچھلے پروٹیسٹ پہ. وی مسٹ اسٹینڈ فار آر رائٹس, وی مسٹ اسٹینڈ فار پاکستان. ان شاء اللہ I will see you all there. Down with this fascist regime.